ایک ایسا مجرب ترین عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں جو آج تک نہ ہی آپ نے کیا ہوگا اور نہ ہی آپ کو کسی نے بتایا ہوگا۔ آج کا یہ عمل کرنے کے بعد آپ 2 منٹ کے اندر پری کی حاضری کر سکتے ہیں، یہ میرا 100% چیلنج ہے۔ دوستو، پری حاضر کرنا کوئی مشکل بات نہیں۔ آج کی یہ جو میں ویڈیو آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ بہت اہم ویڈیو ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھنا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی کڑے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے۔ تو پیارے ناظرین، چلتے ہم اپنے عمل کی جانب۔ آپ نے کسی ایسے بند کمرے میں جانا ہوگا جہاں کوئی اور موجود نہ ہو۔ آپ نے کرنا کیا ہوگا؟ آپ نے اپنے چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا کر لینا ہوگا، اور آپ نے اپنے چاروں طرف صرف 4 دیے جلا لینے ہوں گے۔ آپ نے یہ دیے جلا کر میری سکرین پر آپ کو جو الفاظ دکھائی دے رہے ہیں، آپ نے ان کو 24 بار پڑھ لینا ہوگا۔ تو ناظرین، حقیقت مانو، 2 منٹ کے اندر پری کی حاضری ہوگی، جو 100% چیلنج ہے۔ تو دوستو، اگر آپ یہ عمل خود نہیں کر سکتے تو آپ کوئی بھی عمل ہم سے کروا سکتے ہیں، ہماری ہر عمل کی 100% گارنٹی ہوگی، اور آپ کوئی بھی عمل ہماری اجازت کے بغیر نہیں کر سکتے، آپ کو پہلے ہم سے اجازت لینی پڑے گی۔ آپ کو ہر عمل کی اجازت ہماری ویب سائٹ پہ ملے گی، ہماری ویب سائٹ کا لنک ہمارے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اس پر کلک کر کے ہر عمل کی اجازت ہم سے لے سکتے ہو۔ تو دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی کڑے بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔ آج جو میں آپ بھائیوں کو اس ویڈیو کے اندر عمل بتانے والا ہوں، یہ عمل نہایت ہی خاص اور مجرب المجرب عمل ہے۔